ظالموں کے سامنے وہ آہنی چٹان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ظالموں کے سامنے وہ آہنی چٹان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے۔ ظالموں نے جینا دوبھر کر دیا انسان کا، خون کر ڈالا جنہوں نے دیس کے ارمان کا۔ ظالموں نے جینا دوبھر کر دیا انسان کا، خون کر ڈالا جنہوں نے دیس کے ارمان کا۔ ان لٹیروں نے کیا اس دیس کا نقصان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے۔ بن کے آیا صاحبہ، مفلسوں نادار بے کس بے نوا کا ترجمہ۔ وہ غریبوں کے سروں پہ بن کے آیا صاحبہ، مفلسوں نادار بے کس بے نوا کا ترجمہ۔ ہے غریبوں کا محافظ حق کا کشتی بان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے۔ ہم بدل دیں گے فضائیں ڈیرا غازی خان کی، ہوں گی پھر نافذ یہاں پر آیت قرآن کی۔ ہم بدل دیں گے فضائیں ڈیرا غازی خان کی، ہوں گی پھر نافذ یہاں پر آیت قرآن کی۔ ہم بدل دیں گے جہاں اپنا یہ پیمان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے۔ لٹیرے کھا گئے، لوٹ کر دولت ہماری ظلم ہم پر ڈھا گئے۔ ان غریبوں کی کمائی یہ لٹیرے کھا گئے، لوٹ کر دولت ہماری ظلم ہم پر ڈھا گئے۔ مسند شاہی نہیں ان کی جگہ زندان ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے۔ ظلم و استبداد کے مارے ہوئے لوگوں اٹھو، زندگی کا کھیل یہ ہا رے ہوئے لوگوں اٹھو۔ ظلم و استبداد کے ماں رے ہوئے لوگوں اٹھو، زندگی کا کھیل یہ ہا رے ہوئے لوگوں اٹھو۔ شاہراہ کامیابی تو فقط قرآن ہے، خدمت انسانیت کا ترجمہ عثمان ہے۔ ترجمہ عثمان ہے، رہنما عثمان ہے، ترجمہ عثمان۔